लड़कियां भी सुन ले और लड़के भी सुन ले, जब हम पैदा भी नहीं हुए थे तब कुदरत ने फैसला कर दिया था कि हमारा निकाह किसके साथ होगा। तो जो अल्लाह ने लिख दिया है उसी के साथ होगा। अगर हर लड़की के साथ हमारा निकाह जिसको देखा हो जाता तो ये जो रिश्ते आके जो वापस जाते हैं ना, कई कई साल तक चलता रहता है, आ रहे जा रहे आ रहे जा रहे। क्यों लोग परेशान होते हैं? अरे सैयद साहब इतनी जगह जाते हैं, पसंद ही नहीं आता। मैं कहता हूं जा लिखा तू वहां पहुंच ही नहीं रहा है। जहां अल्लाह ने लिखा है तू वहां पहुंच ही नहीं रहा है। जहां अल्लाह ने लिखा है जिस दिन वहां पहुंच जाएगा और वो वक्त आ जाएगा तो फिर चट मंगनी पट बिया वाला मसला भी हो जाएगा। लेकिन जब अल्लाह ने जहां लिखा है तू वहां पहुंचता ही नहीं है तो अभी इंतजार कर। ये अल्लाह की तरफ के फैसले होते हैं, अल्लाह की तरफ के। तो रिश्ते आए जाएं तो बहुत ज्यादा जो दिमाग पे टेंशन मत लिया करो। अल्लाह ने हमारी तकदीर में लिख दिया है तो होना ही होना है। कोई बगैर जोड़े का जमीन पे नहीं आया है। और बेटियों को जल्दी रिश्ते नहीं आते तो माँ बाप खुद उसको ताना देते, कैसी है तू, मनूस है, तेरी तकदीर फूटी हुई है, तुझे अच्छे रिश्ते नहीं आते, हम परेशान है। यार उस बेटी का क्या कसूर है? अल्लाह ने जब लिखा है तभी शादी होगी। शादी वक्त से पहले नहीं होगी, मौत वक्त से पहले नहीं आएगी, रोजी वक्त से पहले नहीं मिलेगी। अल्लाह ने जब जहां लिखा है उसी वक्त होगा, जो टाइम आ जाएगा उसी वक्त होगा, वरना नहीं होगा। हमने तो ऐसी शादियां भी इस छोटी सी उम्र में देखी है। मैंने एक शादी ऐसी देखी है अपने बचपने में कि बारात तैयार होगी और तैयार होने के बाद किसी मामले पर झगड़ा हो गया बारात के अंदर। तो क्या हुआ, लड़के वालों ने अपनी अना बताने के लिए कहा हम बारात वापस ले जा रहे हैं। ये हुआ, हम बारात वापस ले जा रहे हैं। अब लड़की वाले नरम पड़े, यार इज्जत पे बना जाएगी, क्या होगा? उन्होंने हाथ जोड़े, पैर पकड़े, खुदा के लिए ऐसा मत करो, गरीब की इज्जत से मत खेलो, चलो जो हुआ माफी मांगते, लेकिन मजरा नहीं, हम तो जाएंगे। बहुत मनाया, लोगों ने मनाया, बड़ों ने मनाया, नहीं माने। और वो बारात वापस हुई। लड़की के माँ बाप की तो मौत से बदतर उस वक्त की कैफियत हो गई थी कि वो क्या करें। लेकिन खुदा की शान देखी, अब वहां पे सब रिश्तेदार रो धो रहे हैं कि अब मेहमान आ रहे हैं कि क्या जवाब देंगे इनको। खाना तैयार है, शरबत तैयार है, जहेज तैयार है, क्या करेंगे? ऐसे में एक लड़का अपनी माँ और अपने बाप के साथ शादी में शिरकत के लिए आया था। और वो बहुत मालदार घराने के थे। वो जो बारात आई थी उससे बहुत मालदार घराने के वो लोग थे। जब उनको रोता धोता देखा तो उस लड़के ने अपने माँ बाप से कहा यहाँ इनकी इज्जत बचाना हमारे लिए जरूरी है। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि जो सेहरा उस लड़के ने पहना था वही सेहरा मैं पहन लूं? माँ बाप ने कहा कि ये तो बहुत अच्छी बात होगी, चलो अच्छा करते हैं। और 10 से 15 मिनट के दरमियान ये फैसला हो गया। और उसके बाद बारात का जो टाइम था ना जाने का, चूंकि उधर बारात तैयार हो रही थी, बारात का जो टाइम था उस टाइम तक, मेहमानों के आने तक ये दूल्हा सच संवर करके वहां बैठ गया था, आया था शादी में शिरकत के लिए, बन गया दूल्हा। अब लोग हैरान थे ऐसा क्यों हुआ? वो ऐसा इसलिए हुआ कि उसकी किस्मत में नहीं लिखा था, तो ये बहाने से कैंसिल तो होना ही था। ये तो इसकी बीवी बनने वाली थी ना। एक बात मुझे बहुत प्यारी सी यहाँ याद आ गई और उसको बयान करके बात खत्म करता हूं। मुझे मरकज जाना है। इमाम आजम के दौर में एक हादसा हो गया। देखो अल्लाह जो तकदीर में लिखता है ना वही बीवी मिलेगी, उसके सिवा नहीं मिल सकती। इसलिए जरा चक्कर में कम रहा करो कि इधर जैसे बिल्ली की नियत छिछड़े में होती है ना, इधर मुंह डाला। हंसने की बात नहीं है, इबरत हासिल करो। इधर मुंह डाला, उधर ताक, उधर झांक, ये सब बंद करो। इस्लाम का कानून नहीं है। इस्लाम इससे मना करता है, किसी के घर में झांकने से इस्लाम मना करता है। ताक झांक बंद करो। गलियों के अंदर साइकिल लेकर के घूमा तो इधर मुंह डाला, उधर देखा, कोई काम नहीं। गाड़ियां लेकर जबरदस्ती फिर रहे हैं, साइकिल लेकर जबरदस्ती फिर रहे हैं। अल्लाह ने जो तकदीर में लिखा है सुनो, अगर शादी से पहले बदकारी करोगे तो फिर पाक बीवी नहीं मिलेगी। कुरान, अल्लाह के रसूल फरमाते कमा तदीन तुदान, तुम जैसा करोगे वैसा होगा। लेकिन अगर कोई बदकारी कर चुका, उलमा से सुना, बयान सुना और सच्ची तौबा कर ले, फिर अल्लाह तौबा करने वालों की तौबा को कबूल करता है और अल्लाह उन्हें पाक दामन बीबियां भी अता फरमाता है।
تو توبہ کر لو گے تو پھر محفوظ ہو جاؤ گے، توبہ نہیں کرو گے پاک دامن رہو۔ حضرت امام حسن پاک کہتے ہیں نا، امام حسن پاک کا قول ہے اگر تم چاہتے ہو بیوی پاک دامن رہے تو تم پاک دامن بنو، تمہاری بیویاں خود ہی پاک دامن ہوگی۔ اگر چاہتے ہو بیٹیاں پاک دامن رہے تو تم پاک دامن بنو، تمہاری بیٹیاں پاک دامن ہوگی۔ اگر چاہتے ہو کہ بیٹے پاک دامن رہے تم پاک دامن بنو، تمہارے بیٹے پاک دامن ہوں گے، تمہاری نسلیں پاک دامن ہوگی انشاءاللہ اگر تم پاک دامن رہو گے تو جو تقدیر میں لکھا ہے وہی ملنے والا ہے، اس سے زیادہ نہیں، اس سے کم نہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے دور میں ایسا ہوا کہ دو بھائیوں کے ایک ساتھ شادی ہوئی، دو بھائیوں کے ایک ساتھ شادی ہوئی اور اتفاق سے دو بہنیں بھی وہ تھیں، ادھر دو بھائی ادھر، ایسا ہوتا ہے نا دو بھائی دو بہن ہو گئی۔ اب وہ دونوں بہنیں آئی ادھر سے اور یہ دو بھائی، شادی ہو گئی تو اتفاق ایسا ہوا جب حجرے میں پہنچانے کی بات آئی تو عورتوں کی گڑبڑی کی وجہ سے اور دلہنیں تبدیل ہو گئی، دلہنیں تبدیل ہو گئی، یعنی اس بھائی کا جس سے نکاح ہوا تھا اس کی بیوی اس کے ساتھ چلی گئی اور اس کا جس سے نکاح ہوا تھا اس کی بیوی ادھر چلی گئی۔ جب اب رات تو گزر گئی، صبح ہوئی تو صبح ہونے کے بعد یہ بات کھل گئی کہ بھائی وہ جو عورتوں کی کوتاہی کی وجہ سے دلہن تبدیل ہو گئی، اس کی اس کے ساتھ چلی گئی، اس کے ساتھ چلی گئی۔ اتفاق سے اس ولیمہ میں امام اعظم بھی موجود تھے، امام سفیان ثوری موجود تھے، امام اعمش موجود تھے، امام حماد، یعنی بڑے بڑے اس دور کے اکابر، یعنی کتنے بڑے گھر میں شادی رہی ہوگی وہ کہ امام اعظم جیسے لوگ اس ولیمے میں شریک ہوئے ہوں گے۔ ایسا ہوتا ہے نا کہ بھئی حافظ غفران صاحب جس شادی میں آئے تو ماشاءاللہ معزز لوگوں کی شادی ہے، حافظ مقصود صاحب آئے تو عزت دار لوگوں کی شادی ہے، تو ایسا ہوتا ہے، مہمان دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ کیسے لوگ ہیں۔ اب امام اعظم جس کی شادی میں جائیں وہ واقعی امام اعظم ابو حنیفہ، تو وہ لوگ سب بیٹھے تھے، وہ عورتوں سے بات باہر آئی کہ عورتوں آپس میں کانا پھوسی کرنے لگی کہ دلہن چینج ہو گئی، دلہن چینج ہو گئی۔ اب عورتوں کو بات پتہ چلے تو وہ چھپنا کب تھی، تو سب اب ہر دور کی عورت تو عورت ہی ہوتی ہے اور ہر شہر کی عورت ہی ہوتی ہے، خوب چیخ پکار ہونے لگی اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا۔ مردوں نے امام سفیان ثوری سے اور دیگر ائمہ سے کہا کہ یہ جو عورتیں تبدیل ہو گئی کہ کیا کریں، وہ کہا کہ تبدیل ہو گئی تو کیا کریں، اس کی اس کے ساتھ کر دو، اس کی اس کے ساتھ کر دو، جو جس کے ساتھ تھی اس کے ساتھ کر دو، کیونکہ یہ غلطی سے وہ جان بوجھ کر تو ہوا نہیں ہے۔ اب بھائی فتویٰ دینا ہی بہت اہم نہیں ہوتا ہے، فتوے کو دیتے وقت یہ بھی تو سامنے رکھنا ہوتا ہے کہ اس فتوے کا اثر کیا ہوگا۔ اصل بات یہ ہے کہ چلو ٹھیک ہے جو جس کی بیوی تھی اس کے پاس پہنچا دو، غلطی سے ہو گیا تو کیا کریں گے۔ بھائی دو بہنیں ہیں، دو بھائی ہیں، ایک گھر میں رہتے ہیں، اب اس نے اس کے ساتھ رات گزاری، اس نے اس کے ساتھ رات گزاری، اب اس کو پھر اس کے پاس بھیجے، اس کو اس کے پاس بھیجے، تو یہ زندگی بھر ایک دوسرے سے نظریں ملا سکیں گے؟ دونوں بھائی ایک دوسرے کو دیکھ سکیں گے؟ کیونکہ یہ تو اس کی بیوی کے ساتھ گزار چکا ہے رات، وہ اس کی بیوی کے ساتھ رات گزار چکا ہے، تو گھر والوں کو تھوڑا سا ترقی، بھئی چلو ٹھیک ہے جو بیوی جس کی اس کے پاس رہے گی، لیکن یہ رات کہیں اور گزار چکی ہے اور وہ ساری زندگی نظر اٹھا کے ایک دوسرے کو دیکھ سکیں گے، کیا کریں گے؟ لیکن اس محفل میں خوش نصیبی ان کی یہ تھی کہ ہمارا امام امام الائمہ، سراج الامہ، کاشف الغمہ، نعمان بن ثابت، جس پر فقہ کو ناز ہے، جس پہ اسلام کو ناز ہے، جس پر مصطفیٰ جان رحمت کو ناز ہے، وہ امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں یہ فتویٰ تو اپنی جگہ ہے کہ ہر عورت اپنی شوہر کے پاس چلی جائے، لیکن کچھ سماج کا بھی تو معاملہ ہے، کچھ گھریلو بھی تو معاملات ہے۔ ایک کام کرو، دونوں دولہے کو میرے پاس بلاؤ۔ وہ دونوں دولہے آئے، آپ نے اس سے پوچھا تو نے جس کے ساتھ رات گزاری وہ تجھے پسند ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ دوسرے سے کہا تو نے جس کے ساتھ رات گزاری وہ تجھے پسند ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ فرمایا اب ایک کام کرو، تم کو یہ پسند ہے جس کے ساتھ تم نے رات گزاری، تو یہ جو تیری بیوی تھی تیرے نکاح میں تھی تو اس کو طلاق دے دے، اور تو اس کے ساتھ نکاح کر لے جس کے ساتھ تو نے رات گزاری، اور تو اس کو طلاق دے دے اور یہ اس کے ساتھ نکاح کر لے جس سے رات گزاری۔ کیونکہ نکاح کے بعد اگر وداعی اور خلوت نہیں ہوئی ہے تو طلاق دی جائے گی تو اس میں عدت گزارنا نہیں پڑے گا، تو ادھر اس نے اس کو طلاق دے دیا، ادھر اس نے اس کو طلاق دے دیا، اور جس نے جس کے ساتھ رات گزارا وہ اسی کی بیوی ہو گئی، اس نے اس کے ساتھ رات گزارا اسی کی بیوی ہو گئی۔ دیکھو نکاح ہونے کے بعد بھی قدرت نے جہاں لکھا تھا جو جس کو ملنی تھی وہ اسی کو ملی نا، نکاح بھی ہو گیا ہے،
نکاح ہونے کے بعد بھی تو قدرت کا لکھا نہیں ٹلتا، لا تبدیل لکلمات اللہ۔